جو بھی دشمن ہے وہ ہے منحوس تر. علی کا طبیعت سچ نہیں کہاں بھی پڑھتا صحیح ہے. علی کا جو بھی دشمن ہے وہ ہے منحوس تر. ہر کسی سے پوچھتا ہے بتائے کوئی بشر کہ پوچھ جائیں وہ جگہ بتاؤ جہاں شیعہ نہ آئے نظر. وہ جگہ بتاؤ جہاں شیعہ نہ آئے نظر. میں مشورہ لیتا ہے میں کہ جہنم میں جائیے مولوی شیعہ نہیں ادھر. ہر کسی سے پوچھتا ہے بتائے کوئی بشر وہ جگہ بتاؤ جہاں شیعہ نہ آئے نظر. جتھے ونا شیعہ ایران گیا عراق گیا جتھے گیا شیعہ وہ جگہ بتاؤ جہاں شیعہ نہ آئے نظر. میں مشرق لیتا ہے میں کہ جہنم میں جائیے مولوی شیعہ نہیں ادھر. جہنم میں تجھے مل جائے گا تیرا ساسا جنت سے ہم دیکھیں گے تیرے ترٹنے کا تماشا. ہوں جناب کے سامنے برادر محترم امیر مولائی اے پرسن ان کے بعد چار پانچ ذاکر میں پرسن بابا دیکھو جان دو.